दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। हुकूमत पेट्रोलियम के शोबे में बेहतरी और शफाफियत लाने के लिए जामे इस्लाहात पर अमल कर रही है। सनतों और पैदावार के बारे में वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी ने कहा है कि पाकिस्तान ख़वातीन के लिए कौमी कारोबारी पॉलिसी मुतारिफ कराएगा। वज़ीर आला सिंध ने गुल प्लाजा आतिशज़दगी के तमाम मुतासरीन की बहाली का ऐलान किया है। पाक फ़िज़ाइया के F-16 ब्लॉक 52 लड़ाका तैयारों पर मुश्तमिल दस्ता कसीर मुल्की फ़िज़ाई जंगी मश्क स्पीयर्स ऑफ विक्ट्री 2026 में शिरकत के लिए सऊदी अरब पहुँच गया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में तमाम कत्ले आम की गैर जानिबदाराना बैनुल अक़वामी तहक़ीक़ात और मुलस्सिस भारतीय फोर्सेस को जवाबदेह ठहराने का मुतालबा किया है। 19 साल से कम उम्र खिलाड़ियों के ICC क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान और स्कॉटलैंड के दरमियान मैच हरारे में जारी है। और अब खबरें तफसील के साथ। हुकूमत पेट्रोलियम के शोबे में बेहतरी और शफाफियत लाने के लिए जामे इस्लाहात पर अमल कर रही है। पेट्रोलियम डिवीज़न के मुताबिक पेट्रोल पंप्स और फ्यूल सप्लाई चेन के तहत स्मगलिंग के खात्मे के लिए ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम मुतारिफ कराया गया है। कानूनी पेट्रोल पंप्स के बारे में मालूमात फराहम करने के लिए राहगुज़र मोबाइल ऐप शुरू की गई है। फ्यूल टैंकर्स, टर्मिनल्स और रिटेल आउटलेट्स को मरबूत निज़ाम से मुंसलिक किया जा रहा है। बेहतर निगरानी और शफाफियत के लिए पेट्रोल पंप पर खुद का टैंक गेजेस और डिजिटल नोजल्स लगाए जाएंगे। पाकिस्तान ज़रई बरामदात के शोबे में इस्तेहकाम और तेज़ तर तरक्की के साथ आलमी क़यादत की जानिब तेज़ी से गामज़न है। बैनुल अक़वामी जरीदे गल्फ न्यूज़ ने भी पाकिस्तानी चावल की आलमी सतह पर पजीराई की तस्दीक की है। रवां साल के आगाज़ पर पाकिस्तान एक और संगे मील अबूर करके दुनिया का चावल बरामद करने वाला तीसरा बड़ा मुल्क बन गया है। गुज़श्ता साल दिसंबर में पाकिस्तानी चावलों की बरामदात में 14% माहाना इजाफा हुआ, जो आलमी मंडियों में शानदार कारकर्दगी का मज़हर है। गुज़श्ता माह पाकिस्तान ने 4,89,000 टन चावल आलमी मंडियों में बरामद किए, जबकि वियतनाम के लिए बरामदात 3,87,000 टन रहीं। पाकिस्तान से सबसे ज़्यादा चावल मुत्तहिदा अरब अमारात, चीन, तंजानिया, केनिया और आइवरी कोस्ट को बरामद किया गया। पाक चीन ज़रई सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में जारी है। कॉन्फ्रेंस में वफाकी और सूबाई वज़रा, पॉलिसी साज और ताजिर बरादरी की बड़ी तादाद शरीक है, जिसका मकसद ज़रई शोबे में सरमायाकारी को फ़रोग़ देना है। कॉन्फ्रेंस में 115 चीनी और 165 पाकिस्तानी कंपनियाँ शिरकत कर रही हैं। कौमी तहफ़्फ़ुज़ खुराक और तहक़ीक़ की वज़ारत के मुताबिक कॉन्फ्रेंस के दौरान मुतअद्दिद मुफ़ाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे। पाक चीन ज़रई सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में ज़रई शोबे को फ़रोग़ देगी। इस मौके पर अपने बयान में कौमी तहफ़्फ़ुज़ खुराक और तहक़ीक़ के वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने कहा है कि पाक चीन ज़रई ताउन से मुल्क में ज़रई शोबे को जदीद खतूत पर उस्तवार किया जाएगा। सनतों और पैदावार के बारे में वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हारून अख्तर ने कहा है कि पाकिस्तान पहली बार नेशनल विमेन एंटरप्रेन्योरशिप पॉलिसी मुतारिफ कराने जा रहा है। आज इस्लामाबाद में मुश्तरका पाकिस्तान आज़रबाईजान विमेन एंटरप्रेन्योरशिप डायलॉग से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत ख़वातीन की मुआशी शमूलियत को महज ख्वाहिश नहीं बल्कि कौमी मुआशी हिकमत अमली बना रही है। हारून अख्तर ने कहा कि कारोबारी ख़वातीन को SME फाइनेंसिंग स्कीमों में आसान रसाई दी जा रही है। उन्होंने कहा कि नेशनल इंडस्ट्रियल पॉलिसी में कारोबारी ख़वातीन को मरकज़ी हैसियत हासिल है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने ऐलान किया है कि गुल प्लाजा आतिशज़दगी के तमाम मुतासरीन की बहाली और मुतासरा इमारत को दोबारा तामीर किया जाएगा। आज कराची में गुल प्लाजा आतिशज़दगी के वाक़े पर इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने मुतासरीन के मुआवजे और बहाली के हवाले से सिफारिशात मुरतब करने के लिए कमेटी तश्कील दी। इजलास को बताया गया कि इमारत से अब तक 15 लाशें निकाली जा चुकी हैं। इजलास में वाक़े की वजूहात जानने के लिए फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाने का फैसला किया गया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने दो टोक अल्फाज में कहा है कि बलूचिस्तान में नौकरियां सिफारिश पर नहीं मेरिट पर दी जाएंगी।
اپنے ایکس ہینڈل پر ایک پوسٹ میں انہوں نے کہا کہ تمام محکمہ جاتی بھرتیاں بلوچستان پبلک سروس کمیشن کا معیار کے مطابق کی جا رہی ہیں اور میرٹ اور شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے انہیں ڈیجیٹل سسٹم کے ساتھ مکمل طور پر مربوط کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے اس امر پر زور دیا کہ نوکریوں کی فروخت اور سفارش کے کلچر کو ختم کیے بغیر ریاست پر نوجوانوں کا اعتماد بحال نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے عوام سے کیا گیا وعدہ ہر حال میں پورا کیا جائے گا اور صوبے میں نوکریاں نہیں بیچی جائیں گی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاک فضائیہ کے F-16 بلاک 52 لڑاکا طیاروں کے ساتھ فضائی اور زمینی عملے پر مشتمل دستہ کثیر ملکی فضائی جنگی مشق سپیئرز آف وکٹری 2026 میں شرکت کے لیے کنگ عبدالعزیز ایئر بیس سعودی عرب پہنچ گیا ہے۔ مشق میں سعودی عرب، پاکستان، فرانس، اٹلی، یونان، قطر، بحرین، اردن، برطانیہ اور امریکہ کے لڑاکا طیارے اور معاون جنگی ساز و سامان شامل ہیں۔ یہ مشق خاص طور پر رات کے وقت فضائی آپریشنز، انٹیگریٹڈ ISR اور جدید الیکٹرانک جنگی ماحول میں آپریشن سمیت فضائی افواج کے درمیان آپریشنل ہم آہنگی اور صلاحیت سازی کو بڑھانے کے لیے ایک مضبوط پلیٹ فارم پیش کرتی ہے۔ وزیر اطلاعات اور نشریات عطا اللہ تارڑ اسلام آباد میں سینئر صحافی شہباز رانا کے گھر گئے اور ان کی عیادت کی۔ وزیر اطلاعات نے شہباز رانا کی جلد صحت یابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ صحافی معاشرے کی آنکھ اور آواز ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ کھڑا ہونا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ وزارت اطلاعات اور نشریات نے بھارتی اور افغان میڈیا کی گمراہ کن پروپیگنڈا مہم کو مسترد کر دیا ہے، جس میں یہ جھوٹا دعویٰ کیا گیا تھا کہ پاک فوج بلوچستان میں سولر پینلز کو تباہ کر رہی ہے، جس سے کسانوں کے روزگار کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ وزارت اطلاعات نے واضح کیا کہ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی فوٹیج FC اور انسداد منشیات فورس کی قیادت میں انسداد منشیات آپریشن کی ہے، جس میں منشیات کی غیر قانونی کاشت میں استعمال ہونے والے سولر پینلز کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ان کارروائیوں کا مقصد منشیات کی اسمگلنگ کی روک تھام اور دہشت گردوں کی مالی معاونت کو روکنا ہے۔ شوال المعظم 1447 ہجری کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج شام اسلام آباد میں ہوگا۔ کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد اجلاس کی صدارت کریں گے۔ چاند دیکھنے کے لیے زونل رؤیت ہلال کمیٹیوں کے اجلاس بھی اپنے متعلقہ ہیڈ کوارٹرز میں ہوں گے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فورسز نے متعدد وحشیانہ قتل عام کیے ہیں، جنہوں نے کشمیری عوام کی اجتماعی یادداشت پر گہرے زخم چھوڑے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں 1991 میں آج ہی کے دن پیش آئے مگرمل باغ تھانے کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی مظالم کشمیریوں کو اپنی جدوجہد آزادی ترک کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ عبدالرشید منہاس نے زور دیا کہ شہداء کی قربانیاں رائگاں نہیں جائیں گی اور ان کے مشن کو ہر قیمت پر مکمل کیا جائے گا۔ بیان میں تمام قتل عام کی غیر جانبدارانہ بین الاقوامی تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا گیا تاکہ ملوث بھارتی فورسز کو جواب دہ ٹھہرایا جا سکے۔ ہرارے میں 19 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کے ICC کرکٹ ورلڈ کپ کے ایک میچ میں اسکاٹ لینڈ نے پاکستان کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 34 اوورز میں 126 رنز بنائے اور اس کے 6 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے پہلے پاکستان نے ٹاس جیت کر اسکاٹ لینڈ کو بیٹنگ کی دعوت دی۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر گلوکارہ مہناز کی برسی کے سلسلے میں موسیقی کا ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اس کے فوری بعد ریڈیو پاکستان اپنے قومی نشریاتی رابطے پر منیر احمد قریشی المعروف منو بھائی کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک جبکہ پہاڑی علاقوں میں انتہائی سرد رہنے کا امکان ہے۔ تاہم بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں مطلع ابر آلود رہنے اور بعض مقامات پر ہلکی بارش اور معمولی برفباری متوقع ہے، جبکہ رات کے اوقات میں پنجاب اور بالائی سندھ ہلکی سی گہری دھند کی لپیٹ میں رہیں گے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 20 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 19، کراچی 26، پشاور 16، کوئٹہ 7، گلگت 12، مری 11، مظفر آباد 14، جبکہ سری نگر 9، جموں 18 اور لیہ میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ حکومت پیٹرولیم کے شعبے میں بہتری اور شفافیت لانے کے لیے جامع اصلاحات پر عمل کر رہی ہے۔ صنعتوں اور پیداوار کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی نے کہا ہے کہ پاکستان خواتین کے لیے قومی کاروباری پالیسی متعارف کرائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے گل پلازہ آتش زدگی کے تمام متاثرین کی بحالی کا اعلان کیا ہے۔
پاک فضائیہ کے F-16 بلاک 52 لڑاکا طیاروں پر مشتمل دستہ کثیر ملکی فضائی جنگ مشق اسپیئرز آف وکٹری 2026 میں شرکت کے لیے سعودی عرب پہنچ گیا ہے۔ کل جماعتی یہود کانفرنس نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں تمام قتل عام کی غیر جانبدارانہ بین الاقوامی تحقیقات اور ملوث بھارتی فورسز کو جواب دہ ٹھہرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ 19 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کے ICC کرکٹ ورلڈ کپ میں پاکستان اور اسکاٹ لینڈ کے درمیان میچ ہرارے میں جاری ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔